बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं खादिम हुसैन अब्बासी अपने यूट्यूब चैनल खानपुर की आवाज़ से आपसे मुखातिब हूँ। मैं आज वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब से एक गुजारिश करना चाहता हूँ। मेरे शहर खानपुर में हर तरफ खुदाई का काम चालू हो चुका है, यानी कि मेरे शहर में तरक्याती काम की इब्तदा हो चुकी है। यूँ तो तरक्याती काम हर दौर में होते हैं और इनको करवाने वाले लोग जो होते हैं वो जब इनकी तरक्याती काम की इब्तदा हो जाती है तो ये ठेकेदारों की ज़िम्मेदारी होती है कि वो उनको मुकम्मल करवाए, क्योंकि जिनको जो कमीशन दरकार होता है वो लेकर आराम की नींद सो जाते हैं और तरक्याती काम खुद ब खुद ख़त्म हो जाते हैं। इंजीनियर हज़रात और जो इससे मुतल्लिक़ा लोग होते हैं उनको ठेकेदार पहले से ही राम कर लेते हैं और काम वो चाहे किसी काम की कोई भी मियार हो वो उस मियार पे ख़त्म करते हैं, क्योंकि जब तमाम लोगों के कमीशन मुकर्रर होते हैं और उनको कमीशन मिल जाते हैं तो होने वाले काम से किसी को सरोकार नहीं होता। इसी तरह मेरे खानपुर शहर में मॉडल टाउन के दोनों इतराफ मॉडल टाउन ए बी नवाकोट चौक से जो है सिटी थाने की एंड तक जो काम चालू है और उस पर जो पत्थर डाला जा रहा है वो पत्थर यकीनन कहीं खुदाई का पत्थर है जो कि डालकर ऊपर से जो भी उसको जिस तरीके से मुकम्मल किया जाएगा उस काम की मियार क्या होगा उसके लिए किसी को बोलने की ज़रूरत नहीं है। ये तरक्याती काम खुसरो बख्तियार और हाशिम जमां बख्त दावेदार हैं कि ये जनूबी पंजाब के लिए हमारे जो मुहैया करदा फ़ंड हैं ये वो हैं। खुसरो बख्तियार पाकिस्तान से जा चुका है अपनी पार्टी के साथ, उनके क्या इश्यूज़ हैं ये अभी तक ताहाल कुछ पता नहीं चल रहा, क्योंकि हाशिम जवां बख्त अभी तक अपनी पार्टी में तो मौजूद हैं लेकिन उनकी सरगर्मियां भी कोई इतनी बड़ी नज़र नहीं आ रही जैसे कि इक़्तिदार के ज़माने में दोनों वज़रा साहबान की थी। इस वक्त मौजूदा इलेक्टिबल MPAs ज़िला रहीम यार खां में MNAs इलेक्टिबल हैं जो PTI की टिकट पर जीते या PTI के टिकट होल्डर मौजूद हैं। उनको साबका 3.5 साल में तो कोई ऐसा काम ज़िम्मे नहीं लगाया गया था कि वो अपने हलका में तरक्याती कामों को इस तरीके से लें कि अपने इलाके और अपने हलके के लोगों को मुतमईन करें। हाँ, किसी एक फ़र्द वाहिद को मुतमईन किया गया था और वो मखदूम मियाँ वाली कुरैशियाँ के मखदूमैन थे जिनका एक ख़ास ग्रुप खा वो लियाकतपुर तहसील हो, खानपुर तहसील हो या रहीम यार खां में या सादकाबाद में, उन्हीं से रिलेटेड लोग जो थे वो आगे आगे थे। उन्हीं के जो हर जगह पेनाफ्लेक्स लगे हुए थे, उन्हीं के बोर्ड तरक्याती कामों के लिए लगा दिए गए थे, तरक्याती काम हो रहे थे नहीं हो रहे थे, इब्तदा थी। गर्ज के यही एक सिलसिला 3.5 साल में रहा। अब मौजूदा जब ये काम शुरू हो गया है खानपुर में एक ओवर ब्रिज जो कि का काम चालू है और साथ ही ये रोड्स की को तकमी खुला करने के लिए जो काम है वो भी चल रहा है। लेकिन ये मटेरियल किस किस्म का इस्तेमाल हो रहा है और इस मटेरियल से क्या आने वाले वक्तों में उसी तरह होगा जैसे कि आज से कुछ अर्सा पहले खानपुर में सीवरेज पूरे खानपुर में बिछाई गई और उसका काम इस गंदे तरीके से किया गया कि आज बल्दिया का चीफ खालिद महमूद बब्बर इस बात पर रो रहा है कि जी वो सीवरेज बैठ गई है और मैं क्या करूं और खानपुर जो है वो डूबने वाला है और खानपुर को चीफ अफसर ने बचाया हुआ है। हालांकि चीफ अफसर ने खानपुर को क्या बचाना है कि अभी कुछ अर्सा पहले जब PTI की हुकूमत गई तो मुस्लिम लीग नवाज़ के लोगों ने इसको यहाँ तैनात करवाया, लेकिन मासूफ का इतना असर रसूख है कि ले आने वाले तो
مسلم لیگ نواز لیگ کے لوگ تھے، لیکن اس وزیر اعلیٰ کے دور میں اور پی ٹی آئی کی حکومت کے زمانے میں بھی یہ اپنی سیٹ پر موجود ہے، اور کام کرنے کے معاملے میں بارشوں کے زمانے میں بھی اس سے کوئی مطمئن نہیں تھا، اور آج بھی میرا خیال ہے اس کی کارکردگی سے میں چند روز قبل اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے پاس پی ٹی آئی کے کچھ لوگ اور جو الیکٹیبل اور ٹکٹ ہولڈر لوگ موجود تھے، ان کی موجودگی میں ہمارے خانپور کے اسسٹنٹ کمشنر صاحب یہ کہتے ہوئے میں نے ان کو سنا کہ میرے ساتھ کوئی ادارے کے جو سربراہ بڑے بیٹھے ہوئے ہیں، ایس ٹی او حضرات، وہ محکمہ انہار ہو یا بلڈنگ وغیرہ، تو یہ لوگ میرے ساتھ کوآپریٹ نہیں کرتے۔ تو اگر اسسٹنٹ کمشنر صاحب کے ساتھ تعاون بھی نہیں کیا جاتا اور خانپور کی ترقی کے لیے جو ہے کام صحیح طریقے سے اسسٹنٹ کمشنر صاحب بھی نہیں کروا سکتے، تو پھر کون کروائے گا؟ میری گزارش وزیر اعلیٰ صاحب آپ سے یہ ہے کہ اس خانپور کے اوپر رحم کیا جائے، اور خانپور میں میاں شفیع محمد صاحب جو پورا ضلع رحیم یار خاں میں اکثر اوقات آپ ان کو مانیٹرنگ سیل کسی بھی چاہے وہ محرم کا 10 محرم کے دن ہو یا یہ عید میلاد النبی کے دنوں میں آپ ان کو مانیٹرنگ سیل کے ہیڈ بنا دیتے ہیں، اور وہ بڑی جاں فشانی سے یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ میری یہ گزارش یہ ہے کہ خانپور میں ترقیاتی کام کے لیے، کیونکہ اس وقت حلقہ وائز جو حلقہ اگر 258 ہے یا حلقہ موجودہ 170 ہے، ان میں ٹکٹ ہولڈر لوگوں کو اور جو الیکٹیبل لوگ ہیں ان کو جو ہے نا ان کا چیک اینڈ بیلنس کا کام دیا جائے، تاکہ یہاں جو ترقیاتی کام چل رہے ہیں ان کو اگر خسرو بختیار صاحب کے انہی لوگوں نے چیک اینڈ بیلنس رکھنا ہے، تو میں معذرت کے ساتھ کہوں گا کہ شاید کمیشن تو ہر کوئی اپنا کھڑا کر کے چلا گیا ہے، کام کوئی بہتری سے نہیں ہو رہا، نہ بہتر ہونے کے آثار ہیں۔ یہ بھی اسی طرح ہوگا جب پچھلی حکومتوں میں ہمارے خانپور کے سیوریج کا نظام جو آج بیٹھ گیا ہے، یہ بھی نظام کوئی کامیابی کی طرف نہیں جائے گا۔ سڑکیں بنا دی جاتی ہیں، پھر دوسرے محکمے والے آتے ہیں تو سڑکیں کھود دی جاتی ہیں، کوئی پراپر طریقہ کار نہیں ہے جس سے خانپور پہ یا پاکستان پہ کہیں بھی اگر کوئی ترقیاتی کام کروایا جائے تو اس کو کوئی 10-20 سال وہ جو غریب کے پیسہ کسی بھی صورت میں گورنمنٹ ان سے لیتی ہے، وہ ان پیسوں کو صحیح طریقے سے صرف کیا جائے، خرچ کیا جائے، اور وہ عام آدمی کی سہولت کا باعث بنے۔ ایسا نہ ہو کہ جس طریقے سے لنڈا بازار والی سائڈ پہ سڑک بنائی گئی اور اس سڑک پہ آج تجاوزات والے اپنی دکانیں بنا کر بیٹھے ہوئے ہیں، پھر اسی طرح ماڈل ٹاؤن پہ بھی جو سائڈ پہ سڑک کو کھلا کیا جا رہا ہے، اور پھر اسی سڑک پر بھی لوگ اپنی ریڑیاں لگا کر کھڑے ہوں، اور عام آدمی کے لیے وہی مشکل ہو جو جس مشکل سے وہ پہلے دو چار ہے۔ میں وزیر اعلیٰ صاحب آپ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ یہاں جو الیکٹیبل لوگ ہیں اور جو ٹکٹ ہولڈر لوگ ہیں جن کے علاقوں میں یہ ترقیاتی کام ہو رہے ہیں، ان کو یہ اختیار دیا جائے کہ وہ ان کاموں کو چیک کریں، ان کاموں کو دیکھیں، اور کہ مٹیریل وائز اور یہ کوالٹی وائز یہاں کام صحیح کیا جا رہا ہے۔ اگر نہیں کیا جا رہا تو ان کا چیک اینڈ بیلنس کا ان کو اختیار دیا جائے۔ اس میں اسسٹنٹ کمشنر، ڈپٹی کمشنر، یہ سبھی لوگ بے شک شامل ہوں، اور یہ چیک اینڈ بیلنس صحیح طریقے سے ہو، تاکہ غریب سے ٹیکس لیا والا جو پیسے گورنمنٹ لیتی ہے اس کو دیانتداری سے، ایمانداری سے صرف کیا جائے۔ میری یہ ویڈیو خانپور میں ہونے والے کاموں کے لحاظ سے جاری رہے گی، اور میں مزید اس پر جو میری ریسرچ ہے، میری تحقیق ہے، جو ادارے اپنی مناپلی کر کے اداروں میں عام آدمی کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، انشاءاللہ میں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں یہ ضرور خانپور کی عوام اور حکمران کو، جو ہمارے ملک کے حکمران ہیں، ان کو میں آگاہ کروں گا، اور میں توقع رکھتا ہوں کہ میری اس نشاندہی پر مستقبل میں کوئی اچھا ایکشن لیا جائے گا۔ والسلام، پاکستان زندہ باد۔